ہے بازاروں میں عورت بھی فیشن نما ہے رشوت زنا تک تو سب کو اجازت جو قرآن سنائے صدا پا رہا ہے ارے مومنو تم کہاں سو گئے ہو خدا کا یہ قرآن لٹا جا رہا ہے یہ جھنڈے یا تابوت گھوڑے سجا کر نظر مانتے ہیں یہ سر کو جھکا کر اے برباد مسجد ہیں قبروں پہ میلے دکان اپنی ہر ایک چمکا رہا ہے وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر ہم آج ذلیل و خوار ہوئے ہیں تارک قرآن ہو کر نہ اللہ کے کام کا نہ محمد کے کام کا جو منکر ہے صحابہ کا جو منکر ہے اہل بیت کا وہ لطفا رہے حرام کا جو منکر ہے صحابہ کا جو منکر ہے اہل بیت کا وہ لطفا ہے حرام کا سب گرانوں سے افضل کرانا ہے حسین کا کہ تاج دار انبیاء ہے نانا حسین کا ایک پل نہ رہی حکومت یزید پلیت کی صدیوں سے یاد کرتا ہے زمانہ حسین کا ملے گی جنت پیے گا کوثر ملے گی جنت پیے گا کوثر قبر میں بھی اس کو چین ہوگا ارے نماز اس کی قبول ہوگی جس کے دل میں صحابہ اور حسین ہوگا اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد صل علی من الحسن انور اجدر اکبر اظہر محمد صل علی وجود محمد قعود محمد رکوع محمد سجود محمد خشوع محمد حضور محمد قبول محمد رسول محمد وعلى آل محمد أصحاب محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد درست فروچا حضور سيدا مبارك اللهم صل على محمد امی و آلانی و صحابی و بالکا و سلم پچھلے جمعت المبارک دے اندر آپ اللہ کے سامنے مختصر جا تذکرہ حضرت فاروق اعظم سب کے رضی اللہ تعالی عنہ آپ دا کچھ ذکر خیر کیتا ہی دعا ہے اللہ تعالیٰ کا خوشا کو بھی عمر کے اللہ بہادر بنا دے فاروق اعظم کو دو ہی منگ جانا اللہ کو ہر گئے اللہ سی تو کوئی ہو دور تو منگا سی تو بھی گرے جا پہلی دعا منگ جانا اللہم جعل موتی شہادتا فی سبیل کا اللہ میں عمر کی پہلی دعا میں کو موت دینی تا موت شہادت کے لیے اللہ دعا کو سب نصیب کرے دوسری دعا مقدر وجال موتی فی بلد حبیب کا اللہ میں عمر کی دوسری دعا میں کو موت دینی تا موت مدینے شاہد دینی اللہ سی دعا کو سب بھی مدینہ دی موت دینی خوش نصیب اللہ جیرے مکہ مدینہ میں دن اللہ سے اٹھے ہی کہ کوئی نہ کوئی بہانہ بڑھا دیتے آج بھی ماشاءاللہ جنت البقیع مدفون ہے کوئی جنت المالک
سینکڑوں قبر ہیں جو بندے حضرات ہیں جنہیں کوئی نبی سی نال محبت ہے، ہر ان کا قبر اللہ نے مدینے کی تھی، اللہ کی پہلی ساری قبر بھی اللہ مدینے بنا گئی، نبی سی پر میں دجال ہر جا سے حملہ کرے تھی لیکن مکہ کے مدینے میں تو کوئی داخل کی مل جل کہنے ہو سی آسی تا فرشتے دندے جاپ کو پجا پچے سن یہ وقت اللہ نے نبی نے فرمایا اگر چاندی موت تا مدینے والی موت مر، نبی دا ہمسایا تھی کہ مر انی اشقا لکا عند اللہ یوم القیامہ، نبی سے فرمایا مدینے والے دی میں محمد صفا ضرور کرتا ہوں، دعا کر اللہ مدینے دی موت رہے، عمر نے دو دعا مگیا بھائی شہادت دی موت اور مدینے پاک دی موت، اللہ نے تو ہی قبول چکی تھی، قبول کرنے والا کون ہے دو تک نہیں کرتا تھا، قبول کرنے والا کون ہے اللہ نے فرمایا عمر تلوٹ نہیں منگے نہیں شہادت دی موت میں قبول کر چھوڑی، مدینے دی موت میں قبول کر چھوڑی، پر تیسرا چکو اپنی طرف انعام دینا دیا اللہ کیا انعام حضرت اللہ آدھے خوب کوئی نہیں حضرت بغیر منگے دے بھی دے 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 اللہ دے دے گی نہیں دے کئی چیز آپ منگتے اللہ دے دے، کئی چیز کسی منگتے اللہ دے دے، جو ساری بہتری جو دے اللہ دے دے، پر میں فاروق اعظم میں دو تو ہی منگے میں قبول کر دیجے ایک انعام لے لیا بھی ہاں اللہ کیا انعام دے دی اللہ فرمائے مصلی بھی نبی والا اسی مسجد بھی نبی والی نماز پڑھے لا کرو سے 18,000 صحابہ صفا پچھو بدیا کرن امیر المومنین اللہ دی نماز پڑھا پڑھتا اصل دے آج بھی یہ ہوئے مارتا وقت دا بادشاہ خود اللہ دی نماز پڑھا بھی جمعہ پڑھا بھی جنہی کی جمعہ پڑھا بھی مقام کری جائے وہ تا کلمہ زندہ نہیں آنا چنگے چنگے لو جلے وہ ڈمنے لے تلے کچھ ہونا کہیں انہوں دعا کرو پوچھو کہ کچھ ہے پوچھو انہوں کو ہم دے کری مارتا ہے اپنے آپ کو پڑھے لکھے بڑے جناب اللہ بہت کچھ سمجھا لوالے فاروق اعظم شہادت دی موت ہی دے سا مدینے شہر دی موت تے انعام ہے مصلی وی نبی والا مسجد وی نبی والی قرآن ہی پڑھدا کرو تے نماز ہی پڑھے دا کرو سبحان اللہ اللہ دی قبول نہ کوئی ہے تو ایمان جا کرو اللہ فرمائے گا اللہ دی کھاوے نہ دکھاوے نبی فرمائے جڑا بندہ میں محمد مسجد جا کے چاری نماز پڑھے جا تو کافر کا تے نہ مرے جی منافق دی موت نہ مرے جی اللہ کو ایمان تے مرے جی خود مطلب بنا تم نار اللہ کو جہنم کو آزاد کر کے بھائی چاری نماز اللہ تو بگ دے بھائی وانتنے سبحان اللہ رام تے رام تھا چرنا سبحان اللہ ہو اللہ بھر میں کیوں نہ کہا اللہ سی مسجد نبی دکھاوے ہاں جی بندہ بھی نہ سبحان اللہ سکون مل کے بن کر سکون مل کے اللہ اللہ ویو تو مسجد نبوی دی ہر چیز نرالی ہے ویو تو مسجد نبوی دی ہر چیز نرالی ہے وے جڑا جڑیا ہے روزے نال وہ مینار بڑا سونا تینو ملا کیا جڑا نبی دے روز نالی میں جڑا کرا کو نا سبحان اللہ وے جڑا جڑیا ہے روزے نال او مینار بڑا سونا وے سو رب دی مدینے دا اے دربار بڑا سونا اب مدینہ بھی سونا تے سونا تا روزہ بھی سونا سونا ہے نا مالکا روزہ بھی سونا اللہ دے کو بھی سونا ہے مارکا صحیح بھی سونے تو سبحان اللہ روزہ کہ میں قیمتی شعر پڑھ جاؤں ابو بکر عمر عثمان ہے در تم صدقے جا
پر جب میرے کملی والے دا اب جا ہر یار بڑا سوڑا وے میرے کملی والے دا ہر یار بڑا سوڑا اے حاجا کو پوچھو نہ مرکا عمرے والے کو پوچھو مرکا بندہ دنیا تے سفر کرے دے بلتان دے تے تھکیاں دے باول پور دے یار پیشی تے گیا ہائی کورٹ دی پیشی ہے بڑا تھکیا مرکا اللہ گھر دے یار دی مرسی کو چھڈو کئی گھٹل والے کو چھڈو میرے جناب لاندلی دباوے میرا لچا دباوے میں بڑا تھک پیا لیکن حاجا کو پوچھو عمرے والے کو پوچھو جنا سفر کرے میں تیرے نبی دا روزہ سن زمد را میرا اور ساری تھکاوٹ ہی مکمل سبحان اللہ بندہ فرض ہی ویا کولا سبحان اللہ روزہ کھنا سبحان اللہ اے دنیا دی سفر تو بندہ تھک وی تے جاندا اے اے دنیا دی سفر تو سفر مدینے دا ہر بار بڑا سوڑا اور پر سفر اللہ تو مدینے دا سفر بھی کھاوے اللہ سونا مدینہ بھی کھاوے مدینہ دا کھجر مسجد کو کھواوے مکے دا زمزم پلاوے اللہ اللہ قربان جاواں اللہ دی قسم پر سفر مدینے دا ہر بار بڑا سوڑا وے سو رب دی مدینے دا اے دربار بڑا سوڑا اگر نبی بھی سوڑا اے نبی دے یار گل کام بجے مرتا ایدے یار سونے ایدے یار اچھے او بندہ ہی اچھا تے جنہ یار بھیڑے دنیا کہہ لیا ایدے یار بھیڑے بندہ کیا ہونا ہے کوئی بھیڑا ایسا کے ملا پہلا جب نبی کو سونا مردی تے نبی دے یارے کو بھی سونا پت نبی دے عیب ہے تے نبی دے یارے کو بھی بے عیب نبی دے نواسے کو بھی بے عیب ایسا حسین دے نوکر ہیں غلام ہیں اصل پیار اصل محبت سنی